پانا صاحب 100 دن کی کارکردگی اناؤنس ہوئی عمران خان صاحب نے کی، کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو زیرو دیکھ رہا ہوں. ملک کا ایگزیکٹو چیف ایگزیکٹو جو ہمارا پرائم منسٹر ہے، پہلی دفعہ میرے اس نالج میں آیا ہے کہ وہ مایوس کون اس نے باتیں کی مختلف اینکر کے ساتھ. اور میں نے پہلا وزیر اعظم دیکھا ہے جس نے ایسی مایوس کون کسی جواب بات کا جواب نہیں دے سکا. اور 100 دن کی کارکردگی انہوں نے، ابھی ہم اسمبلی میں بیٹھے تھے تو منسٹر صاحب ان کے جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی ہم نے بنایا نہیں ہے، پیپر ورک پورے نہیں کیے. وہ 100 دن میں کوئی کام بھی نظر نہیں آ رہا جو انہوں نے وعدے کیے تھے. جیسے سرائیکی صوبے کا وعدہ کیا تھا جنوبی پنجاب کو بنانے کا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جنوبی پنجاب کا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، کمیٹی بنا رہے ہیں، کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا ہے، اس پہ کوئی طے نہیں ہوا. جس طرح مقصد ہے انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی صورت حال آپ دیکھ لیں، جو انہوں نے 100 دن پہلے قوم سے وعدے کیے تھے اپنی تقریر میں، اور لا اینڈ آرڈر کی صورت حال دیکھ لیں، کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے، کوئی شہر محفوظ نہیں ہے، کوئی گلی محفوظ نہیں ہے، کوئی سڑک محفوظ نہیں ہے. اور اس طرح آپ دیکھیں زراعت پہ دیکھ رہے ہیں، کسان دھرنوں پہ آئے ہوئے ہیں. کم از کم مقصد آج تک حکومت یہ نہیں کر سکی کہ کسانوں کو ان کا رائٹ جو تحریک انصاف انصاف دلانے والی پارٹی کا نعرہ لے کے آئی تھی، وہ مظلوم کسان جو پہلے بھی پیسے ہوئے تھے، لیکن اس دفعہ انہوں نے سراسر اگنور کر دیا کسانوں کو، کہ کسانوں کا کم از کم ان کا حقوق ملنے چاہیے تھے، شوگر مل چالو ہونی تھی. اس طرح دیکھیں کہ کسانوں کے لیے انہوں نے کوئی ایسا پیکج نہیں بنایا. کوئی ایسا پیکج بنا دیتے، کم از کم پیکج بنانے کے بعد جو ریلیف سابقہ گورنمنٹ دے رہی تھی سبسڈی کی صورت میں، وہ اس وقت اٹھایا جاتا جب کوئی ایسا سسٹم نیا آ جاتا جو چلنے لگ پڑتا، پھر وہ سبسڈی اٹھائی جاتی. انہیں سبسڈی پہلے اٹھا لی، کسان کو بدحال کر دیا، ان کے انپوٹس میں، کھادوں میں، تیل میں، بجلی میں. اب وہ کہاں جا کے، یہ پاکستان کی قوم، آپ 100 دن کی ان کی کارکردگی دیکھیں، جو سیٹیں انہوں نے چھوڑی ہیں وہ سیٹیں مسلم لیگ نواز اس لیے جیت گئی ہے کہ پبلک میں ان کا جو ہے وہ پبلک کے لیے، اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے حکومت میں آئے تھے اور وہ خدمت نہیں کر سکے، ڈیلیور نہیں کر سکے، اس لیے پبلک نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04237244485. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314.